अस्सलाम वालेकुम। रूह यारम किस नंबर 38। ऐसे मत देखो, तुम्हें समझ नहीं आ रहा। मैं कह रहा हूँ ऐसे मत देखो मुझे। ना जाने वो कैसी नज़रों से देख रही थी। यारम इससे नज़रें तक नहीं मिला पा रहा था। प्लीज़ मत करो मेरे साथ इस तरह। मैं कभी इतना बेबस नहीं हुआ जितना तुम्हारे सामने। बहुत प्यार करता हूँ तुमसे। खुदा के लिए मेरी बात मान लो। कहीं नहीं जा सकते तुम यहाँ से। कितनी ज़्यादा चोट लगी है तुम्हें। वो इसका बाजू थामते हुए बोला। आउच। रूह ने फौरन बाजू छुड़ाते हुए आह भरी। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा। क्या कर रही हो? दर्द होगा। यारम ने बेइख्तियार इसका बाजू थामा। नहीं हो रहा मुझे दर्द। आप दे रहे हैं मुझे दर्द। बार बार मेरे सामने आकर मेरे साथ ज़बरदस्ती करके। नहीं रहना चाहती मैं आपके साथ। क्यों ज़बरदस्ती कर रहे हैं मेरे साथ? नहीं खाना मुझे खाना। चले जाएं आप यहाँ से। इस वक्त सबसे ज़्यादा मुझे तकलीफ आपको देखने से हो रही है। रूह कहते हुए रोने लगी। प्लीज़ चले जाएं। रूह, मैं चला जाऊंगा। प्लीज़ तुम खाना तो खा लो। यारम ने जैसे मिन्नत की थी। कुछ नहीं खाना। मुझे ले जाएं इसे यहाँ से। प्लीज़ चले जाएं यहाँ से। मैं हाथ जोड़ती हूँ आपके आगे। वो इसके सामने हाथ जोड़ने लगी। यारम एक आखिरी बार इसे देखता कमरे से बाहर निकल गया। वो कमरे से बाहर निकला तो खिज़र गुस्से से बाहर टहल रहा था। बहुत बुरा कर रहे हो यारम। तुम्हें इसको सज़ा देनी चाहिए इसे, ताकि वो दोबारा ऐसी गलती करने के बारे में ना सोचे। लेकिन तुम तो प्यार से ट्रीट कर रहे हो। हाँ, सज़ा दूँ ताकि वो मुझसे बदगुमान होकर मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली जाए। यारम, इसके लिए मैं डर था। इस तरह से ट्रीट करने से क्या वो हमेशा तुम्हारे पास रहेगी? नहीं यारम, तुम पर ये नरमी सूट नहीं करती। तुम शैतान हो, शैतान रहो। फरिश्ता बनने की ज़रूरत नहीं। जितना अच्छा बनोगे रूह इतनी तुमसे दूर हो जाएगी। तुम्हारा नरम लहजा इसे खुद सर बना रहा है। तुम जितना इसे प्यार से बात करोगे वो इतना तुमसे दूर होगी, क्योंकि इसके दिल में तुम्हारा डर खत्म हो चुका है। याद रखना यारम, रूह तुम्हारे डर से तुम्हारे पास रह सकती है, लेकिन तुमसे प्यार करके वो कभी तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, क्योंकि इसकी दुनिया अलग है तुमसे और वो अपनी दुनिया में वापस जाना चाहती है। अगर मुझ पर यकीन नहीं है तो प्यार से आजमा लो, वरना जो हो वही बनकर दिखाओ। तुम जो इसके सामने बनने की कोशिश कर रहे हो तुम नहीं हो। यारम, कम से कम अपनी मोहब्बत के लिए अपना आप मत छुपाओ। वो इसे आईना दिखाता बाहर निकल गया। रूह ने कल से कुछ नहीं खाया था। वो तो पानी का एक कतरा तक नहीं पी रही थी। खाया तो यारम ने भी कुछ नहीं था, लेकिन इसकी हालत वैसी नहीं थी जैसी कि रूह की। वो चाहता तो इस पर सख्ती या ज़बरदस्ती कर सकता था, लेकिन कल जिस तरह से रूह इससे दूर हुई थी वो इस पर बिल्कुल गुस्सा नहीं करना चाहता था। यारम डर गया था कि कहीं वो सच में इसे छोड़कर न चली जाए। ये अलग बात थी कि इसकी पहुंच से दूर नहीं जा सकती थी। वो इसे जितना नरमी बरत रहा था वो इतना ही इसे मुंह नहीं लगा रही थी। यारम का गुस्सा, प्यार, सब कुछ बेकार जा रहा था। बस एक ही रट के मुझे आपके साथ नहीं रहना, पाकिस्तान जाना है। इसने यारम का दिमाग खराब कर रखा था। आज इसने शान और इसके सब साथियों को दावत पर बुलाया था, जिसकी वजह से आज इसका ऑफिस जाना भी बहुत ज़रूरी था। लेकिन रूह को भूखा छोड़कर वो कहीं नहीं जा सकता था।
اس لیے ایک آخری کوشش کرنے وہ اس کے کمرے میں چلا گیا اور کل سے بھی اس کمرے میں نہیں آیا تھا کیونکہ روح نے کہا تھا کہ وہ اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ وہ اسے وقت دے رہا تھا کہ وہ اس کے ساتھ کمپرومائز کر لے کیونکہ یہ بات تو وہ بھی سمجھ چکا تھا کہ وہ کبھی اپنی مرضی سے اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہے گی۔ روح اب تم مجھے مجبور کر رہی ہو کہ میں تم پر سختی کروں، پلیز کچھ کھا لو۔ آپ مجھے جان سے مار دیں تب بھی کچھ نہیں کھاؤں گی، مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ، وہ غصے سے منہ پھیرتے ہوئے بولی۔ اس کے ہونٹ خشک ہو رہے تھے۔ روح میری جان، کب تک بھوکا رہنے کا ارادہ ہے؟ خدا کے لیے کچھ کھا لو، کیوں کر رہی ہو تم یہ سب کچھ؟ اس طرح سے بھوکا پیاسا رہنے سے میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ روح یہ سوچ بھی مجھے تکلیف دے رہی ہے، تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی، کہیں بھی نہیں۔ اس لیے یہ فضول ضد چھوڑو اور کھانا کھا لو، اور دیکھو نا تمہاری چکر میں نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ یارم کو لگا شاید وہ اس کا احساس کر لے۔ میں نے آپ کے ہاتھ نہیں باندھے۔ روح کو اس کا کھانا نہ کھانا برا تو لگا لیکن وہ اس کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ روح میں آخری بار پوچھ رہا ہوں، تم کھانا کھا رہی ہو یا نہیں؟ وہ اب غصے سے بولا تھا۔ روح کو اچانک ہی اس کا تھپڑ یاد آ گیا۔ روح نے سامنے شیشے کی طرف دیکھا جہاں اس کے گال پر یارم کے ہاتھ کا نشان تھا۔ یارم اس کے اس طرح دیکھنے پر بے اختیار مسکرایا۔ میں کیا کروں جان، جب بھی یہ نشان جاتا ہے تو تم ضرور ایسی کوئی حرکت کرتی ہو کہ مجھے دوبارہ سے تمہیں یہ نشان دینا پڑتا ہے۔ لیکن اب میں کنٹرول کروں گا، آئی پرومس، وہ اپنے لب اس کے گال پر رکھتے ہوئے بولا۔ جب روح اسے دھکا دے کر پیچھے ہوئی۔ روح میں کتنی بار بتا چکا ہوں، مجھے تمہاری یہ حرکت نہیں پسند، وہ غصے سے گھور کر بولا تھا، اور مجھے آپ پسند نہیں، روح غصے سے ناک پھلا کر بولی۔ یارم بے اختیار مسکرایا، شاید وہ بھوک اور غصے کی ملی جلی کیفیت میں تھی مگر بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ یارم کا دل اس کی قربت کے لیے مچل رہا تھا لیکن فی الحال وہ روح کو تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ایک دن کی بھوک تمہیں ٹھیک نہیں کر سکتی، تم بھوکا رہ کر اس رزق کی بے قدری کر رہی ہو۔ تمہیں اندازہ بھی ہے یہاں لوگ کتنے دن بھوکے سوتے ہیں، اور تم سیدھے طریقے سے نہیں مانتی، لیکن میں ہوں نا تمہاری عقل ٹھکانے لگانے کو۔ ایک دن کھانا نہ کھانے سے تمہاری عقل نہیں جائے گی، اب جب تک تم خود کھانا نہیں مانگو گی کوئی تمہاری منتیں نہیں کرے گا۔ یارم اتنا کہہ کر اٹھ کر باہر نکل گیا۔ اس وقت شان اس کا خاص آدمی ملک اور اس کے باقی سب آدمی ان کے آفس میں ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ یارم نے واقعی شان کو اس کی گینگ کا بادشاہ بنایا تھا لیکن شان کو اس بات کی قدر نہیں تھی۔ وہ دور بیٹھ کر اسے دھمکیاں دے رہا تھا لیکن اس وقت اس کے سامنے بیٹھا نظر جھکائے کھانا کھانے میں مصروف تھا۔ اس نے نظریں اٹھا کر یارم کی طرف نہ دیکھا۔ سچ تھا، شان کی ساری دھمکیاں صرف خضر اور شارک کے لیے تھی۔ یارم کے سامنے وہ اب بھی زیرو تھا۔ یارم بہت دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔
اس کے اس طرح سے نظریں چرانے پر یارم بے اختیار مسکرایا۔ انسان کو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس کے بعد وہ نظریں اٹھانے کے قابل نہ رہے۔ یارم نے مسکرا کر سمجھانا چاہا، جبکہ اس کے لہجے سے ہی شان کو خطرے کی بو آ رہی تھی۔ تم لوگ بھی کھانا کھا لو۔ اس نے سامنے کھڑے شارف اور خضر کو دیکھا۔ ہمارے کھانے کا ابھی وقت نہیں ہوا، خضر نے مسکرا کر جواب دیا۔ شاید وہ اس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے تھے۔ ڈیول تم تو ہمارا ساتھ نبھاؤ، شان نے دوستانہ انداز میں کہا۔ میں اپنی بیوی کے ہاتھ کا کھانا پسند کرتا ہوں۔ جب سے شادی کی ہے اس کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں کرتا۔ وکرم کہاں ہے؟ یارم کا جواب سن کر وہ بات بدلنے لگا۔ اس کا تو گوشت کھا رہے ہو۔ یارم نے دوستانہ انداز میں ان کے سر پر دھماکہ کیا، جبکہ اگلے ہی لمحے ڈائننگ روم کا حال بدل چکا تھا۔ شان اور 11 لوگ وومنگ کرنے اس کے ساتھ آئے مصروف ہو چکے تھے۔ وکرم نے میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا۔ اس نے خود ہی مجھے مجبور کیا اس کے ساتھ یہ کروں، ورنہ شاید وہ بھی آج تمہارا کھانا بننے کی جگہ تمہارے ساتھ بیٹھ کر کھا رہا ہوتا۔ لیکن اس نے میری عزت کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا۔ یارم نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ شان، میں نہیں چاہتا کہ وکرم کی جگہ لوگ یہاں بیٹھ کر تمہارا گوشت کھائیں۔ موقع دے رہا ہوں، سنبھل جاؤ۔ یارم کاظمی روز روز موقع نہیں دیتا۔ مجھے معاف کر دو ڈیول، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میں تمہارے خلاف کبھی کچھ نہیں کروں گا۔ تم نے مجھے ڈان بنایا اور میں تمہارے ہی خلاف جا رہا تھا۔ خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ معاف کیا ہے اسی لیے ابھی تک زندہ ہو۔ اگر معاف نہ کرتا تو تم جانتے ہو تمہارا حال کیا ہوتا۔ باقی کی باتیں رات میں میرے گھر پر ہوں گی، اسے بھی ساتھ لے آنا۔ اس نے ملک کی طرف اشارہ کیا۔ اسے ملک کچھ گڑبڑ لگ رہا تھا۔ تمہارا خاص آدمی ہمارا بھی خاص ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تم یہ دعوت کبھی بھولو گے نہیں۔ یارم کی بات پہ پاس کھڑے شارف نے کہکا لگایا۔ میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے؟ اس نے گھور کر شارف کو دیکھا۔ نہیں، وہ دراصل شارف نے کچھ بولنا چاہا۔ کچھ زیادہ ہی سر چڑھتے جا رہے ہو شارف، کنٹرول میں رہو۔ مجھے مجبور مت کرو کہ میں تمہیں تمہارے اوقات یاد کراؤں، اس نے غصے سے گھورتے ہوئے کہا۔ روح نے کچھ کھایا؟ اس نے گھر آ کر پوچھا۔ نہیں سر، انہوں نے کچھ نہیں کھایا۔ سر، آپ کے لیے کھانا لگاؤں؟ شفا نے پوچھا۔ نہیں، جب تک روح کچھ نہیں کھا لیتی اس کے حلق سے ویسے بھی کچھ نہیں اترنا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو روح پرسوں والے کپڑوں میں سستی کی حالت میں بیٹھی تھی۔ اس نے ابھی تک اپنے بالوں میں کنگھا نہیں کیا تھا۔ وہ سر گھٹنوں میں دیے زمین پر بیٹھی تھی۔ روح، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ حالت دیکھی ہے تم نے اپنی؟ یارم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جب روح اسے دھکا دے کر پیچھے ہوئی۔ پلیز مجھے ہاتھ مت لگائیں، دور رہیں مجھ سے۔ نہیں رہنا مجھے آپ کے ساتھ۔ کیوں زبردستی کر رہے ہیں آپ میرے ساتھ؟ ساتھ نہیں رہنا، پلیز مجھے جانے دیں یہاں سے۔ روح روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی۔ روح،
क्यों कर रही हो ये सब कुछ? मेरे पास वजह मेरी मोहब्बत है। प्यार करता हूँ तुमसे। नहीं हो सकता, नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। और तुम किस हक से मुझसे दूर जाने की बात कर रही हो? वादा किया था तुमने, मुझे कभी छोड़कर नहीं जाओगी। अब तुम कौन होती हो मुझे छोड़ने वाली? इश्क करता हूँ तुमसे, मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। उठो, कपड़े बदलो, बाल ठीक करो अपने। मैं तुम्हें इस हालत में नहीं देख सकता। यारम ने एक बार फिर से इसे छूना चाहा, जब रूह ने फिर से इसे धक्का देकर खुद से दूर किया। रूह, ये तुम्हारी आखिरी गलती है। इसके बाद तुम्हारी हर गलती की सजा मिलेगी। वो गुस्से से उठकर बाहर निकल गया, लेकिन इसके लहजे में कुछ ऐसा जरूर था कि वो कांप कर रह गई, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। अब इसने सोच लिया था कि अब वो यारम मुझसे इसे दूर जाने के नहीं बल्कि तलाक की बात करेगी। दिन से शाम, शाम से रात हो गई। यारम कमरे में वापस नहीं आया और ना ही वो इस जगह से उठी। वो अपनी सारी हिम्मत जमा करके यारम से तलाक की बात करने का सोच रही थी। खिजर, शान और मलक अभी अभी आकर इसके ऑफिस रूम में बैठे थे। वो एक हाथ में हमेशा की तरह ब्लेड लिए दूसरे हाथ से अपना सर दबा रहा था। शायद नहीं, वो यकीनन टेंशन में था, जबकि शान ये सोच रहा था कि इसको टेंशन देने वाला क्या अभी तक जिंदा है। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती इसके ऑफिस रूम तक आई। वो नहीं जानती थी कि अंदर कौन है। इससे पहले कि वो दरवाज़ा बजाती, वो इसकी आहट पहचान चुका था। अंदर आ जाओ बेबी। दस्तक देने के लिए इसका हाथ वापस गिर गया। यारम ने एक नज़र दरवाजे की तरफ देखा। इसकी हालत दिन से भी बदतर थी। यकीनन वो अपनी तमाम तार हिम्मतों का अनबार जमा करके यहाँ आई थी। वो अगर इसके करीब रुकी, यारम समझ चुका था कि इससे ज़रूरी बात करने आई है। मुझे आपसे तलाक चाहिए। मैं आपके साथ एक सेकंड नहीं रह सकती। लड़खड़ाती आवाज़ में इसने अपना जुमला मुकम्मल किया। कमरे में बैठे बाकी तीनों वजूदों पर क़यामत गिरी थी। यारम मुश्किल से अपना गुस्सा कंट्रोल करते इसकी बात पर मुस्कुराया था। यहाँ बैठो मेरे पास। इसने ना सिर्फ अपने पास रखी कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा, बल्कि हाथ पकड़कर इसे पास बिठा लिया। अगले ही लम्हे इसने एक ब्लेड निकाला और इस ब्लेड की मदद से इसकी कलाई पर डिज़ाइन बनाने लगा। रूह ने दर्द की शिद्दत से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन नाकाम। शायद इस दर्द की भी कोई इंतहा थी। अपनी कलाई पर होने वाला हमला इसने 5 बार बर्दाश्त किया। हाथ छुड़ाने की कोशिश में वो मुसलसल नाकाम रही थी। आप तो मुझसे मोहब्बत करते हैं? वो पूछने बिना रह ना पाई। आंसू से गला तक तर हो चुका था। इसके सवाल पर वो बेइख्तियार मुस्कुराया। मैं तुमसे इश्क करता हूँ। तो भी ये सब, ये दुनिया को बता रहा हूँ कि मैं जिससे मोहब्बत करता हूँ इसकी गलतियाँ माफ़ नहीं कर सकता, तो जिससे नफ़रत करता हूँ इसके साथ मैं क्या सलूक कर सकता हूँ। अगले ही सेकंड मलक कुर्सी से उठ गया। इसके हाथ कांप रहे थे और माथे पर पसीने के बेतहाशा बूंदें थीं।
اٹھ کر کمرے سے باہر بھاگا۔ کام تو شان بھی رہا تھا لیکن وہ اٹھ کر باہر نہیں گیا جبکہ یارم کے ہاتھ میں ابھی تک روح کی کلائی تھی جسے وہ ابھی بھی چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ میں نے کی کیا غلطی کی ہے؟ چھٹی بار بلیڈ اپنے ہاتھ کی طرف آتے دیکھ کر وہ پوچھنے لگی۔ میری جان، تم مجھ سے دور جانا چاہتی ہو نا؟ مجھ سے طلاق چاہتی ہو؟ ہوں؟ تمہارے لفظوں کی سزا اس سے بڑی ہونی چاہیے، لیکن تمہارے معاملے میں میرا دل بہت نرم ہے۔ اگر تم نے دوبارہ مجھ سے دور جانے کی بات کی تو میں اس گھر کے اندر تمہارے لیے قبر کھود کر تمہیں زندہ گاڑ دوں گا۔ پھر روز صبح اٹھ کر اس پر فاتحہ پڑھا کروں گا۔ اس کی کلائی کو سختی سے پکڑ کر بول رہا تھا۔ خیر فی الحال میں کچھ بہت ضروری کام کر رہا ہوں، مگر تم یہ مت سوچنا کہ تمہاری سزا ختم ہو گئی۔ اٹھو، جاؤ کمرے میں میٹنگ ختم کر کے آؤں گا، پھر ہم یہیں سے شروع کریں گے۔ وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولا تھا۔ روح کو ابھی تک یقین نہ رہا یارم نے اس کا ہاتھ کاٹ دیا۔